मुरीद के नारोवाल रोड के करीब ट्रेन की टक्कर से ट्रैक्टर ट्राली नहर में गिर गई। रेलवे लाइन पर फाटक ना होने की वजह से ट्रैक्टर ट्राली ट्रेन से जा टकराई। एतला मसूल होते ही रेस्क्यू 1112 की इमदादी टीमों ने डूबने वाले ट्रैक्टर ट्राली ड्राइवर की लाश को तलाश करने का अमल शुरू कर दिया। नौशहरा की तहसील झांगरा सोड़ी स्टॉप के करीब ट्रैफिक हादसा। रेस्क्यू जराये के मुताबिक हादसा मोटरसाइकिल और माल बरादर डंपर के तसादुम से पेश आया। हादसे में 18 साला हुसनैन मौके पर जाँ बहक, जबकि उनका भाई 14 साला आमिर शदीद जख्मी हो गया। जख्मी और जाँ बहक को रेस्क्यू मेडिकल टीम ने नौशहरा मेडिकल कम्प्लेक्स मुंतकिल कर दिया। सादिकाबाद पुलिस की कच्चे में इंटेलिजेंस बेस्ड टारगेटेड कार्रवाई। तर्जुमान पुलिस के मुताबिक एक डाकू हलाक, साथी फरार हो गया। हलाक डाकू की शिनाख्त अली नवाज लोठानी के नाम से हुई। कब्जे से असलहा कलाशनकोफ बरामद। हलाक डाकू दौरान कच्चा ऑपरेशन पुलिस पर फायरिंग में मुलव्विस था। डीपीओ ननकाना साद अजीज की हिदायत पर समाज दुश्मन अनासिर के गिर्द घेरा तंग कर दिया गया। पुलिस ने कार्रवाई करते हुए सरगर्म डकैत गैंग यासीन उर्फ छीनी के सरगना को साथी समेत गिरफ्तार कर लिया। मुल्जिमान से मुख्तलिफ वारदातों में छीनी हुई 1 लाख रुपए नकदी, लाखों रुपए मालियत की भैंस और असलहा बरामद कर लिया गया। मुल्जिमान से मजीद तफ्तीश का अमल जारी। ओस्ता मोहम्मद में जियो कंप्यूटर्स एंड मोबाइल शॉप में डकैती की वारदात। रात की तारीकी में चोरों ने दुकान की छत को नकब लगाकर लाखों रुपए मालियत के मोबाइल और कीमती सामान चोरी करके बाआसानी फरार हो गए। एतला मिलते ही सिटी पुलिस मौका पर पहुंच गई। चोरी की बढ़ती हुई वारदातों और बदअमनी से कारोबारी और दुकानदार परेशान। उकाड़ा में ऑल पाकिस्तान क्लर्क्स एसोसिएशन ने पाक फौज से इजहार यकजहती के लिए रैली निकाली। रैली हेल्थ अथॉरिटी दफ्तर से शुरू होकर डीपीओ चौक पहुंचकर इख्तिताम पजीर हुई। रैली के शुरका ने पाक फौज के हक में खूब नारेबाजी की। रैली का शुरका का कहना था कि पाक फौज के शोहदा को खिराज तहसीन पेश करते हैं, 9 मई के वाक़यात की मजम्मत करते हैं। पाक फौज हमारा फख्र है, पाक फौज के साथ खड़े हैं। अस्सलामुअलैकुम, कोहिनूर न्यूज़ के साथ मैं हूं अहमद बिलाल मच। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। बुलेटिन में खुशामदीद नाज़रीन। आपको बताएं कि मुरीद के नारोवाल रोड के करीब ट्रेन की टक्कर से ट्रैक्टर ट्राली नहर में गिर गई। ट्रैक्टर ट्राली ड्राइवर नहर में डूब गया। रेस्क्यू जराये के मुताबिक रेलवे लाइन पर फाटक ना होने की वजह से ट्रैक्टर ट्राली क्रॉस कर रही थी कि ट्रेन से टकरा गई। इतला मौसूल होते ही रेस्क्यू कंट्रोल ने फ़ौरन एमरजेंसी गाड़ियाँ रवाना की। रेस्क्यू 1112 की अमदादी टीमों ने डूबने वाले ट्रैक्टर ट्राली ड्राइवर की लाश को निकालने के लिए तलाश का अमल शुरू कर दिया। ड्राइवर की शिनाख्त खुरम वल्द शबीर अहमद 30 साल साकिन वांडा के नाम से हुई। नौशहरा की तहसील झांगरा असोड़ी स्टॉप के करीब ट्रैफिक हादसा। रेस्क्यू जराये के मुताबिक हादसा मोटरसाइकिल और माल बरादर डंपर के तसादुम में पेश आया। नौशहरा हादसा में 18 साला हुसनैन मौके पर जाँ बहक, जबकि उनका भाई 14 साला आमिर शदीद जख्मी हो गया।
زخمی اور جاں بحق ریسکیو میڈیکل ٹیم نے نوشہرہ میڈیکل کمپلیکس منتقل کر دیا۔ دونوں کا تعلق شیدو گاؤں سے ہے اور دونوں سگے بھائی موٹر سائیکل پر جا رہے تھے۔ ڈی پی او ننکانہ سعد عزیز کی ہدایت پر سماج دشمن عناصر کے گرد گھیرا تنگ کر دیا گیا۔ تھانہ منگٹا والا پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے سرگرم ڈکیت گینگ یاسین عرف چینی کے سرغنہ کو ساتھی سمیت گرفتار کر لیا۔ ملزمان سے مختلف وارداتوں میں چھینی ہوئی 1 لاکھ روپے نقدی، لاکھوں روپے مالیت کی بھینس اور اسلحہ برآمد کر لیا۔ ملزمان یاسین اور سفیان سے ڈکیتی اور چوری سمیت 7 وارداتوں کا سراغ مل گیا، جبکہ ملزمان سے مزید تفتیش کا عمل جاری۔ ڈی پی او سعد عزیز نے ایس ایچ او مجاہد عباس ملہی اور ہمراہی ٹیم کو شاباش دی۔ اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ عوامی جان و مال کا تحفظ اور سماجی خدمت میری اولین ترجیح ہے۔ نیشنل ہائی وے موٹر وے پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے ہائی ایس وین کی تلاشی لینے پر چھالیا کے 113 تھیلے اور 48 ہارڈ پلیٹس برآمد کر لیے۔ ڈی ایس پی موٹر وے پولیس بیٹ 15 ساہیوال ریاض احمد اور ڈیوٹی افسر رانا عامر بھی فوری موقع پر پہنچ گئے اور اپنی زیر نگرانی تمام سمگل شدہ سامان کسٹم حکام کے حوالے کر دیا۔ ڈی آئی جی موٹر وے پولیس شاہد جاوید صاحب اور سیکٹر کمانڈر شہباز عالم نے موٹر وے پولیس افسران کی کارکردگی کو بے حد سراہا۔ ریاض احمد ڈوگر اور ان کی ٹیم کی کارروائی پر بھرپور شاباش دی گئی۔ ایس پی حویلی ساجد عمران اور ایس ایچ او تھانہ کہوٹہ کی ہدایت پر تحصیل ممتاز آباد چوکی پولیس ممتاز آباد کی بڑی کارروائی۔ ملتان سے تعلق رکھنے والا نوسرباز پولیس نے گرفتار کر لیا، جو لوگوں کو گھر گھر جا کر ان سے تعویذ دینے کا بہانہ کر کے سونا اور دیگر قیمتی اشیاء لوٹ کر رفو چکر ہو جایا کرتا تھا۔ اس سے قبل بھی ملزم آزاد کشمیر بھر کے مختلف شہروں اور دیہاتوں میں نوسربازی اور چوری کی وارداتوں میں ملوث ہے۔ پولیس نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے مال مسروقہ سمیت نوسر باز محمد اقبال ولد غلام نبی ملتان کے رہائشی کو پولیس اہلکاران اسد مسعود کیانی، تفتیشی ہیڈ کانسٹیبل اسد محمود ایس ٹی اور عاطف مشتاق ڈی ایف سی نے محمود گلی کے مقام پہ کامیاب کارروائی کرتے ہوئے گرفتار کر لیا اور عوام علاقہ کو بڑے نقصان سے بچا لیا۔ تھانہ سٹی بی ڈویژن بہاول نگر میں موٹر سائیکل چوری کی مختلف وارداتوں کی اطلاع پر ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر سید علی رضا نے موٹر سائیکل چوری کی وارداتوں میں ملوث ملزمان کو ٹریس کرنے اور ملزمان کی گرفتاری کے لیے ایس ڈی پی او صدر سرکل پرویز اختر جتوئی کی سربراہی میں اسپیشل ٹیمز تشکیل دی۔ ایس ایچ او تھانہ سٹی بی ڈویژن بہاول نگر مہر عبدالجبار نے پولیس ٹیمز کے ہمراہ کارروائی کرتے ہوئے جدید طریقہ تفتیش اور ٹیکنالوجی کے استعمال سے موٹر سائیکل چوری کی وارداتوں میں ملوث گینگ کے 3 ملزمان محمد افضل، محمد وسیم اور محمد شہباز کو گرفتار کیا۔ ملزمان علاقہ تھانہ سٹی بی ڈویژن بہاول نگر میں موٹر سائیکل چوری کی متعدد وارداتوں میں مطلوب تھے۔ دوران تفتیش ملزمان کے انکشاف و نشاندہی پر ملزمان کے قبضہ سے مال مسروقہ 15 عدد موٹر سائیکل کل مالیاتی 20 لاکھ روپے برآمد کر کے اصل مالکان کے حوالے کی۔ اس موقع پر ایس پی انویسٹیگیشن سید جمشید علی نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ عوام الناس کی جان و مال کا تحفظ پولیس کی اولین ترجیح ہے۔ دیوالپور کی معراج کالونی میں اوورسیز پاکستانی کے گھر پر بااثر ملزمان کا دھاوا۔ بااثر ملزمان امان اللہ وغیرہ کے اکرام کے گھر پر قبضے کی کوشش، اہل خانہ خواتین اور بچوں پر تشدد بالوں سے پکڑ کر گھسیٹتے رہے۔ ملزمان نے عدالتی احکامات کو بھی ہوا میں اڑا دیا۔ ملزمان نے عدالتی حکم امتناعی کی دھجیاں بکھیر دی۔ پولیس بااثر ملزمان کے خلاف کارروائی سے گریزاں۔ اوورسیز پاکستانی اکرام نے حکومت پاکستان کو درخواست جمع کروا دی۔ متاثرہ خاتون کی وزیر اعلیٰ سے انصاف کی اپیل۔ آر پی او ساہیوال ڈویژن میاں محبوب رشید کا جرائم کنٹرول کرنے اور ڈی پی او اکاڑہ کے جرائم پیشہ افراد کے خلاف گھیرا تنگ کرنے کے احکامات جاری، جس پر تھانہ گوگیرا پولیس نے بڑی کارروائی کرتے ہوئے 2 رکنی موٹر سائیکل چور گینگ کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار گینگ کے قبضے سے موٹر سائیکلز برآمد کی گئی۔ مزید دیکھتے ہیں عدیل رشید کی رپورٹ میں۔ اکاڑہ میں بڑھتی ہوئی موٹر سائیکل چوری کی وارداتوں پر آر پی او ساہیوال میاں محبوب رشید کا نوٹس۔
عوام کو تحفظ فراہم کرنے اور ان کی جان و مال کی حفاظت کرنے پر ڈی پی او اکاڑہ کیپٹن ریٹائرڈ منصور امان نے احکامات جاری کرتے ہوئے پولیس افسرانوں اہلکاروں کو جرائم پیشہ افراد کے خلاف کریک ڈاؤن کرنے کی ہدایت دی، جس پر تھانہ گوگیرہ میں تعینات سب انسپکٹر ناصر نے اپنی ٹیم کے ہمراہ کارروائی کرتے ہوئے موٹر سائیکل چور گینگ کے 2 کارندوں کو گرفتار کر لیا۔ موٹر سائیکل چوروں کی شناخت شبان عرف شبانی اور صدی احمد کے ناموں سے ہوئی۔ ملزمان کے قبضے سے بھاری مقدار میں چوری شد موٹر سائیکل بھی برآمد کی گئی۔ ملزمان نے دوران تفتیش انکشاف کیا کہ یہ ملزمان مارکیٹ شاپنگ مال کے علاوہ راہگیروں سے گن پوائنٹ پر موٹر سائیکل چھین لیتے اور مزاحمت کرنے پر شہریوں کو فائرنگ سے مضروب بھی کر دیتے۔ ملزمان پولیس کو مختلف نوعیت کے مقدمات میں مطلوب۔ ڈی پی او اکاڑہ کیپٹن ریٹائرڈ منصور امان نے تھانہ گوگیرہ پولیس کو موٹر سائیکل چور گینگ کی گرفتاری پر شاباش دی اور نقدی رقم اور تعریفی سرٹیفکیٹ دینے کا۔ ناظرین آپ کو بتائیں کہ اسسٹنٹ کمشنر رینالہ خورد ضیاء اللہ چودھری نے ڈپٹی ڈائریکٹر ہیلتھ رینالہ خورد اشوک کمار کے ہمراہ کارروائی کرتے ہوئے چوچک کے نواحی قصبہ باما بلا میں غیر قانونی سرجیکل سینٹر پر چھاپہ مار کر ڈاکٹری آلات قبضے میں لے لیے اور غیر قانونی سرجیکل سینٹر سیل کر دیا۔ محکمہ ہیلتھ کی جانب سے عطائی ڈاکٹر اظہر علی وٹو کے خلاف FIR کے لیے تھانہ چوچک میں استغاثہ جمع کروا دیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر ضیاء اللہ چودھری نے ہمارے نمائندے کوہ نور نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ انسانی جانوں سے کھیلنے والوں کے ساتھ آہنی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا۔ ڈیرہ اسماعیل خان کے ڈیرہ ٹاؤن تھانے کے مال مقدمہ 62 کے تحت ڈیرہ پولیس کی کامیاب کارروائی کے دوران پکڑی جانے والی مختلف برانڈز کی شراب جوڈیشل مجسٹریٹ نمبر 1 کی موجودگی میں تلف کر دی گئی۔ مزید جانتے ہیں ڈیرہ اسماعیل خان سے ہمارے نمائندے سید رسول مدنی کی رپورٹ میں۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں ایک کامیاب کارروائی کے دوران پکڑی جانے والی مختلف برانڈ کی شراب تلف کر دی گئی۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ڈیرہ اسماعیل خان بابر رؤف کیسرانی کی ہدایت پر پکڑی جانے والی 1900 بوتلیں شراب عدالتی حکم کے مطابق انچارج انویسٹیگیشن تھانہ ڈیرہ ٹاؤن مائع نفری پولیس مقدمہ 62 جوڈیشل مجسٹریٹ نمبر 1 کی موجودگی میں تلف کر دی گئیں، جبکہ باقی پیکنگ مٹیریل کو آگ لگا کر جلا دیا گیا۔ اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں مظہر علی خان جوڈیشل مجسٹریٹ 1 DI خان۔ آج جو آپ دیکھ رہے ہیں ہم آئے ہوئے ہیں یہاں پہ دریا بند پہ، یہاں پہ 62 نمبر مقدمہ ہے ڈیرہ ٹاؤن پولیس اسٹیشن کا۔ اس کے مختلف ملزمان سے یہ تقریباً کوئی 1900 یا 1900 سے زیادہ شراب کی بوتلیں برآمد ہوئی تھی۔ اس طرح آپ کینز دیکھ رہے ہیں پیچھے، یہ کینز بھی برآمد ہوئے تھے۔ تو آج ہم تلفی کرنے کے لیے آئے ہیں۔ ان کے باقاعدہ ہم نے سیمپلنگ کر لی، جو قانون کے تحت وہ سیمپل ہم نے ان کے الگ کر لیے ہیں، اور ان سیمپلوں کو ہم کورٹ میں جو شہادت کے لیے ہم پیش کریں گے ایگزیبیشن میں۔ بقایا جو جتنے بھی مال مقدمہ ہے اس کو آج ہم یہاں پہ طلب کر رہے ہیں۔ تو یہ آج تلفی کی پروسیڈنگ ہے جو آپ کے سامنے چل رہی ہے۔ واضح رہے کہ مختلف تھانہ جات کی جانب سے منشیات فروشوں کے خلاف کامیاب کارروائیوں میں منشیات کی خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں اور آپ کو بتائیں کہ استا محمد بیجیو کمپیوٹرز اینڈ موبائل شاپ کے اونر ذیشان احمد سومرو کی دکان میں نامعلوم چوروں نے دکان کی چھت کو نقب لگا کر لاکھوں روپے مالیت کے موبائل اور قیمتی سامان چوری کر کے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ رات کی تاریکی میں چوروں نے دکان کی چھت کو نقب لگایا اور لاکھوں روپے مالیت کے موبائل اور قیمتی سامان چوری کر کے بآسانی فرار ہو گئے۔ اطلاع ملتے ہی سٹی پولیس موقع پر پہنچ گئی۔ مزید تفتیش سٹی پولیس کر رہی ہے۔ چوری کی بڑھتی ہوئی وارداتوں اور بدامنی سے کاروباری اور دکاندار پریشان ہے۔ محکمہ وابڈہ ضلع خوشاب کی جانب سے بجلی چوروں کے خلاف کامیاب کارروائی۔ چیک نمبر 40 MB سے بجلی چوری کرنے والے 2 ملزمان کے خلاف FIR درج کر لی گئی۔ محکمہ وابڈہ نے گزشتہ روز 40 MB سے ایک بجلی میٹر چیک کیا جس میں ایک ڈیوائس نصب کی ہوئی تھی۔ اس میٹر کا فورینسک کروایا گیا، جس کے بعد واضح ہوا کہ ڈیوائس بجلی میٹر کی ریڈنگ کو کم بتاتی ہے، جس کی مد میں بجلی چوری میں ملوث عبدالخالق ولد محمد جابر اور محمد دلشاد ولد فیض احمد پر تھانہ مٹھا ٹوانہ خوشاب میں FIR درج ہو چکی ہے۔ اس کے ساتھ ملزمان کو تقریباً 1,25,000 روپے جرمانہ عائد کیا گیا ہے۔
तर्जुमान पुलिस के मुताबिक एक डाकू हलाक साथी फरार हो गया। हलाक डाकू की शनाख्त अली नवाज लुठानी के नाम से हुई। कब्जे से असलहा, नजायज क्लाशनकोफ और मुतादिद राउंड्स बरामद हुए। हलाक डाकू दौरान एक अच्छा ऑपरेशन आर्म्ड APC पर हमले और पुलिस पर फायरिंग में मुलविस था। हलाक डाकू का ताल्लुक कच्चे के खतरनाक लुठानी गैंग से है। पड़ताल रिकॉर्ड पर हलाक डाकू, इक़दाम कत्ल, पुलिस पर फायरिंग जैसे मुतादिद संगीन मुकदमात का रिकॉर्ड याफ्ता निकला। DPO रिजवान उमर गोंदल ने बताया कि कच्चे ऑपरेशन में अब तक 5 खतरनाक डाकू हलाक, 28 गिरफ्तार हो चुके हैं। गाजी की भरोथा नहर में नहाते हुए 50 साला शख्स जाँ बहक हो गया। फैमिली के हमरा सैर के लिए आने वाला शख्स अब्दुल वाहिद भरोथा नहर में नहाते हुए डूब गया। रेस्क्यू 1122 के अहलकारों ने डूबने वाले शख्स की लाश को नहर से निकाल लिया। भरोथा नहर में डूबने वाला शख्स मर्दान का रिहायशी था। भरोथा नहर भरोथा बैराज में आए रोज नहाते हुए कई कीमती जानें ज़ाया हो चुकी है। इंतजामिया खामोश तमाशाई बनी हुई है। अवामी हलकों ने DC हरीपुर से मुतालबा किया है कि नहरों में नहाने पर पाबंदी आयद की जाए। यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। एडिशनल सेक्रेटरी प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर डिपार्टमेंट डॉक्टर कलंदर खान ने अचानक तहसील हस्पताल का विजिट किया, जहां पर डॉक्टर साजिद वकास, अफजल MS तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल जतोई के हमरा अस्पताल का तफसीली विजिट किया। अस्पताल में मौजूद मरीजों से अस्पताल की तरफ से दी जाने वाली सहूलियात बारे मालूम किया। कमिश्नर मालाकंड शाहिदुल्लाह खान ने ज़िला बाजोड़ के दौरे के मौके पर सियासी और कबायली उमायदीन के जिरगे से खिताब में कहा कि सूबा खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत सूबे के साथ नए जमशुदा इस्लाम में तालीम, सेहत, रोज़गार और दीगर इंफ्रास्ट्रक्चर पर काम कर रही है। उन्होंने सिविल अस्पताल खार में सहूलियात का जायजा लिया और पाक अफगान बॉर्डर का दौरा भी किया, जहाँ उन्हें दोनों ममालिक के दरमियान तजारती सहूलियात और रास्तों की हदबंदियों के बारे में ब्रीफिंग दी गई। मज़ीद तफसीलात बता रहे हैं एहसानुल्लाह खान। किया अपनी पहली फुर्सत में उन्होंने यादगार शहदा पर हाजिरी देकर फूल चढ़ाई और शाहतीर का पौधा लगाकर शजरकारी मुहिम का इफ्तिताह किया। सहूलियात का जायजा लेने के लिए सिविल अस्पताल खार का दौरा किया, जबकि तिजारती मकासद के हामिल पाक अफगान बॉर्डर गाखी पास भी गए, जहां पर उन्हें रास्तों के हदबंदियों के बारे में ब्रीफ किया गया। कमिश्नर मलाकंड ने कबायली मशरान और सियासी कायदीन के जरगे में जिला के मसाइल सुने, जिनमें सर फहरिस्त बिजली, तालीम, सेहत, सड़कों की तामीर, पाक अफगान बॉर्डर की बंदिश, लोड शेडिंग, ज़राअत की कमजोरी, टैक्सों का नफाज और रोजगार के कम मौके शामिल थे। कमिश्नर मलाकंड ने हालिया बारिशों से जख्मी और फौत होने वालों के लवाहिकीन में इमदादी चेक तकसीम किए। ऐसा उकाड़ा में ऑल पाकिस्तान क्लर्क्स एसोसिएशन ने पाक फौज से इजहार यकजहती के लिए रैली निकाली। रैली हेल्थ अथॉरिटी दफ्तर से शुरू होकर DPO चौक पहुंचकर इख्तिताम पसीर हुई। रैली के शुरका ने पाक फौज के हक में खूब नारेबाजी की। रैली के शुरका का कहना था कि पाक फौज के शोहदा को खिराज तहसीन पेश करते हैं और 9 मई के वाक़यात की भरपूर मसम्मत करते हैं। थाना मरोट में 24 दिन कबल मोहम्मद नदीम की मदयत में एक दरख्वास्त गुजार ने दरख्वास्त जमा करवाई, जिस पर थाना मरोट पुलिस ने मुद्दई मोहम्मद नदीम से रिश्वत भी वसूल की और उसकी दरख्वास्त पर कोई भी कार्रवाई न की। मुद्दई मोहम्मद नदीम दरबदर की ठोकरें खाने पर मजबूर। कोहिनूर न्यूज़ की खबर पर एक्शन लेते हुए DPO बहावलनगर और DSP फोर्ट अब्बास ने फौरी मुकदमा दर्ज करने के अहकाम जारी किए। DSP बहावलनगर और DSP फोर्ट अब्बास की हिदायत पर SHO थाना मरोट मोहम्मद अकबर गुज्जर ने फौरी मोहम्मद नदीम की मुद्दत में FIR दर्ज कर दी। आरिफवाला में SP हुमा नसीब ने पेट्रोलिंग पोस्ट चौक मरले में लर्निंग ड्राइविंग लाइसेंस सेंटर और खिदमत सेंटर का बाकायदा इफ्तिताह कर दिया। शहरियों को अब लर्निंग ड्राइविंग लाइसेंस से लेकर किरायानामे के अंदराज तक तमाम सहूलियात एक ही छत तले मुयसर होंगी। आसिफ सुखेरा की ये रिपोर्ट देखिए। आरिफवाला के नवाही इलाके चौक मरले में कायम पेट्रोलिंग पुलिस चौकी में लर्निंग ड्राइविंग लाइसेंस सेंटर और खिदमत सेंटर का इफ्तिताह कर दिया गया। दोनों ब्रांचेस का इफ्तिताह SP हुमा नसीब ने रिबन काट कर किया। SP हुमा नसीब का कहना था कि लर्निंग ड्राइविंग लाइसेंस, गुमशुदगी रिपोर्ट, किरायानामा का इंदराज और क्राइम रिपोर्ट समेत दीगर सहूलियात 24 घंटे एक ही छत तले मुयसर होंगी।
جیسے پہلے ہوتا تھا کہ لائسنسنگ یا خدمت سینٹر وغیرہ آفس آورز میں اوپن ہوتے تھے، اس کے بعد 4 بجے کے بعد بند ہو جاتے تھے، لیکن یہ اب چیز ختم کر دی ہے جیسے آپ نے یہ 24/7 جو صاحب یہ سٹارٹ ہے. خدمت سینٹر بھی آپ کی خدمت کے لیے 24/7 چلیں گے، اور اسی طریقے سے اور لرنر جو سٹارٹ کیے ہیں کر رہے ہیں ہم انشاءاللہ وہ بھی ایسے ہی چلیں گا، اور انشاءاللہ آپ کے ایریے کے لوگوں کو بڑا اس سے فائدہ ہوگا. سپرنٹینڈنٹ پولیس ہما نصیب نے پیٹرولنگ پوسٹ کی انسپیکشن بھی کی اور بہترین انتظامات پر اطمینان کا اظہار. شہداد کوٹ پریس کلب میں ٹہل پولیس کی جعلی مقابلے میں صدام گل لشاری قتل کے خلاف راجہ الطاف بھٹی کی نگرانی میں احتجاجی مظاہرہ کیا گیا. مظاہرین نے پولیس کے خلاف سخت نعرے بازی بھی کی. مزید رپورٹ کریں گے عبدالحمید بھٹی. شہداد کوٹ میں ٹھل پولیس کے مبینہ جعلی مقابلے میں صدام گل لاشاری کے قتل کے خلاف پریس کلب شہداد کوٹ میں راجہ الطاف بھٹی کی نگرانی میں احتجاجی مظاہرہ کیا گیا. احتجاج میں شہر کے تمام سول سوسائٹی کے لوگوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی. راجہ الطاف بھٹی، عزیز اللہ بروہی، امیر جان چانڈے اور دیگر نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ دیکھیں یہ ٹھل پولیس کی ایک ناجائزی اور ظلم خلاف ہمارا یہ احتجاج ہے. ٹھل میں ایک سماجی سوشل ورکر صدام لاشاری کے قتل کے خلاف ہمارا یہ احتجاج ہے. ہم مطالبہ کرتے ہیں آئی جی سندھ اور چیف جسٹس آف پاکستان سے جو سوشل ورکر ٹھل میں قتل کیا گیا ہے بے دردی سے، اور جبکہ یہاں کے یہ ہمارے علاقے میں یہ روایت رہی ہے کہ جب کسی وڈیرے کی اگر کوئی بکری یا کوئی بکرا اگر چوری ہو جاتا ہے تو پورے تھانے کا سسٹم جو ہے وہ معطل ہو جاتا ہے. ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں آئی جی سندھ سے کہ فی الفور صدام لاشاری کے قاتلوں کو گرفتار کیا جائے، اور اگر گرفتار نہیں کیا گیا تو ہمارا یہ احتجاج وسیع ہوگا. سر ہم لوگوں نے یہ احتجاج کیا ہے ٹھل میں جو یہ واقعہ ہوا ہے سوشل ورکر صدام حسین لاشاری کے ساتھ، اس واقعہ سے ہمارے یہاں سب اس کے خون کے ساتھ انصاف کیا جائے. ہم پرزور اپیل کرتے ہیں چیف جسٹس سے اور ڈی آئی جی سے کہ ایس ایچ او اور اس کے ساتھ جو بھی ملوث ہیں ان کو سخت سے سخت سزا دی جائے، ورنہ یہ ہمارا احتجاج جاری رہے گا. انہوں نے مزید کہا کہ صدام گل لاشاری کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے. انہوں نے آرمی چیف، چیف جسٹس اور آئی جی سندھ سے مطالبہ کیا کہ صدام گل لاشاری کے قتل کی شفاف انکوائری کر کے ورثاؤں کے ساتھ انصاف کیا جائے. گورنمنٹ بوائز اینڈ گرلز ہائر سیکنڈری اسکول یونس آباد میں سالانہ تقسیم اسناد تقریب منعقد ہوئی، جس میں پوزیشن حاصل کرنے والے طلبہ اور طلبات میں اسناد تقسیم کی گئی. دیکھتے ہیں کراچی سے راجہ بلوچ کی یہ رپورٹ. گرلز ہائر سیکنڈری اسکول یونس آباد میں ایک سالانہ تقسیم انعامات منعقد ہوئی. پروگرام کی مہمان خصوصی فرناز ریاض، ڈائریکٹر اسکولز ایجوکیشن، ایلیمنٹری، سیکنڈری و ہائر سیکنڈری اسکول کراچی ریجن 3. دیگر مہمانان گرامی میں ڈی ایم سی ایڈمنسٹریٹر کیماڑی پیر شوکت علی، ایڈمنسٹریٹر فشرمین سوسائٹی زاہد ابراہیم بھٹی، ڈی او کیماڑی بشیر احمد عباسی شامل تھے. پاکستان نیوی کی نمائندگی کیپٹن وقاص شاہ نواز، کمانڈنٹ آفیسر ہمالیہ اور کمانڈر زہیب سہراب نے کی. معزز مہمانوں کی یادگاری شیلڈ اور ثقافتی اجرک پیش کی گئی اور پوزیشن لینے والے طلباء و طالبات میں انعامات تقسیم کیے گئے. اس پروگرام کی مہمان خصوصی اور دیگر مہمانوں نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان نیوی کی اس پسماندہ علاقے میں خصوصاً تعلیم بیمہ دیگر شعبوں میں کاوشوں کو دل سے سراہتے اور مستقبل میں اس معیار کو بڑھانے کے لیے پاکستان نیوی سے مل کر اپنی چیف آفیسر ٹی ایم اے سہیل احمد کے ساتھ ایڈیشنل اسسٹنٹ کمشنر کا تضحیک آمیز رویے کے خلاف ٹی ایم اے ملازمین کا شدید احتجاج. کمشنر ہزارہ اور ڈی سی ہری پور سے مطالبہ کیا کہ فی الفور انکوائری کروائیں اور ایڈیشنل اے سی کو ضلع پدر کیا جائے. مزید ہری پور سے راشد محمود کی یہ رپورٹ دیکھیے. ایڈیشنل اے سی محمد علی زندہ باد، ایڈیشنل اے سی محمد علی زندہ باد، ملازمین اطاعت زندہ باد، ملازمین اطاعت زندہ باد. ہری پور ایڈیشنل اسسٹنٹ کمشنر محمد علی کی مبینہ طور پر چیف آفیسر ٹی ایم اے محمد سہیل کے ساتھ اتک امیز رویے پر سینکڑوں ملازمین سراپا احتجاج بن گئے. ایڈیشنل اے سی کی معطلی اور ضلع بدری کا مطالبہ کر دیا. مطالبات تسلیم نہ کیے گئے تو پورے صوبے کی ٹی ایم ایز تک احتجاج کا دائرہ وسیع کیا جائے گا. اے سی ہری پور کو چاہیے تھا کہ ایک ملازم ہونے کی حیثیت سے کہ دوسرے ملازم کی قدر کرے، اخلاقیات کو اپنائے، اخلاق کے دائرے سے باہر نہ جائے، اپنا ڈنڈا ملازم کو نہ دکھائے، کیونکہ اس نے اگر اس طرح کا رویہ اختیار کیا ہے تو اب مجبوراً ہمیں بھی وہی رویہ اختیار کرنا پڑے گا کہ اے سی کو فی الفور انکوائری کنڈکٹ کرنے کے بعد اس کو ضلع بدر کیا جائے
वो इनके साथ मजीद बदतमीजी की और आपने गनर को कहा कि इसको घसीट कर लिया और इसको आकर मुजरमों के कटहरे में खड़ा किया जाए, जिसकी हम परजोर मज़ामत करते हैं। मुजरमों के कटहरे में इन्होंने पुलिस वाले कहा कि मुझे हाथ न लगाओ, मैं कटहरे में खुद चला जाता हूँ। कटहरे में खड़ा होकर उन्होंने फिर भी उनके साथ बहुत बदतमीजी की तरह रवैया अख्तियार किया। उनका मजीद कहना था कि एडिशनल एसी और गार्ड की जानिब से न सिर्फ इंतहाई तज़य्युक अमेज रवैया अख्तियार किया गया, बल्कि चीफ ऑफिसर को ज़हनी तौर पर भी टार्चर किया गया। मुकर्रीन ने कमिश्नर हज़ारा और DC हरीपुर से भी मुतालबा किया है कि फिल-4 AC को मुअत्तल किया जाए और ज़िला बदर किया जाए। राशिद महमूद। लाहौर काला खताई नारोवाल रोड जो 4 अजला की गुजरगाह है, मुकम्मल टूट फूट का शिकार। अवामी एहतजाज पर भी अरकान असम्बली की खामोशी मुआयनी खेज है। इस हवाले से जानेंगे कमर गुलाटी की रिपोर्ट में। 4 अजला लाहौर शेखपुरा नारोवाल और सियालकोट रोड को मिलाने वाली कालखताई नारोवाल रोड मुकम्मल टूट फूट का शिकार हो चुकी है। गहरे खड्डों के बायस ट्रांसपोर्टर ने गाड़ियाँ चलाने से इनकार कर दिया है। अवाम को सफरी सहूलत न मिलने पर शदीद परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। 10 साल का तवील अरसा बीत गया, इसे अवामी नुमाइंदे ने तवज्जो नहीं दी। कई बार अरकान असम्बली ने इफ्तिताह किए, लेकिन वादे वफा न हो सके। चारों अजला के अवाम परेशान है कि ये क्या हो रहा है। मज़कूरा अजला के 2 वफाकी वज़ीर हैं। कबल अज़ीब भी मज़कूरा रोड की तमीर के वादे किए गए, लेकिन कोई अमल दरामद नहीं हो सका। सफरी सहूलत हर हुकूमत की अवलीन ज़िम्मेदारी होती है, लेकिन अवामी एहतजाज पर भी अरकान असम्बली की मैनी खेज खामोशी समझते पारा है। आइए जानते हैं अवाम के तासरात। जी जनरल सैकटरी सदर मैं हुकूमत के जोड़े नुमाइंदे ने साढ़े नारंग मंडी के हवाले इन्होंने तवज्जो दिलाना चाहिए। काला खताई रोड बार बार इन्होंने कहीदा है जो टूट फूट का शिकार है, जो आवाम के वास्ते मुसीबत वाले जान बनया हुआ है। लोगों से सफर करना मुश्किल हो गया। मैं इन्होंने ऐलान कहना वा कि अगर तवज्जो खसूसी तवज्जो देना चाहते हैं तो दें, नहीं तो साढ़े हल वोट मंगने वास्ते दोबारा तशरीफ ना लिया। इज्तिमाई मामला है, फौरी चौक सरवर शहीद में मुखैर हजरात की जानिब से फ्री डिस्पेंसरी का इफ्तिताह कर दिया गया। मुस्तहिक अफराद फ्री डिस्पेंसरी से इलाज मुआलजा करवा सकेंगे। इस हवाले से मजीद बता रहे हैं मोहम्मद अतीकुर रहमान। चौक सरवर शहीद में मुखैर हजरात की जानिब से इस महंगाई के दौर में भी गरीब आवाम का सहारा बनने के लिए फ्री डिस्पेंसरी का इफ्तिताह कर दिया गया। इफ्तिताह साबक MPA मलक गुलाम कासिम हिजरा, साबक चेयरमैन मलक मुनीर अहमद बारवी समेत मुख्तलिफ शोबा है ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियात ने अपने दस्ते मुबारक से किया। हमने गरीब दोस्तों के, गरीब आवाम के लिए ये एक फ्री डिस्पेंसरी बनाई है। यहाँ डॉक्टर भी आएंगे, यहाँ मेडिकल कैंप भी लगेंगे और फ्री दवाई भी मिलेगी, फ्री चेकअप भी होंगे। तो चौधरी आलम साहब को इस कार्य खैर पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। ये एक बहुत ज़बरदस्त इक़दाम है इलाके के गुरबा के लिए, मसाकीन के लिए, कि उन्हें जदीद सहूलियात मैसर होंगी यहाँ पे हर किस्म की। सियासी और समाजी हलकों ने मुखैर हजरात के इस इक़दाम को सराहा है। चाइल्ड केयर फाउंडेशन ऑफ पाकिस्तान के ज़ेर एहतमाम चलने वाले इदारे के 3 स्कूलों का मुश्तरका रिजल्ट और तकरीब तकसीम इनामात प्रोग्राम मुनक़िद किया गया। प्रोग्राम में पोजीशन होल्डर्स बच्चों में इनामात तकसीम किए गए। बच्चों ने टैबलोस पेश किया और कामयाब प्रोग्राम पर डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर अयूब काजी ने प्रोग्राम ऑर्गेनाइजर डिस्ट्रिक्ट मैनेजर चाइल्ड केयर फाउंडेशन असद अब्बास को मुबारकबाद पेश की। RPO मुल्तान मोहम्मद सुहेल चौधरी ने थाना ठेंगी के नई इमारत का इफ्तिताह अपने दस्ते मुबारक से कर दिया। थाना ठेंगी पहुंचने पर पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने उन्हें सलामी पेश की। RPO मुल्तान मोहम्मद सुहेल चौधरी ने DPO बिहाड़ी मोहम्मद ईसा खान के हमरा फीता काटा और नई इमारत का इफ्तिताह किया। तकरीब में अहम शख्सियात समेत अहले इलाका की कसीर तादाद ने शिरकत की। इसी पर मजीद जानते हैं गड़ा मोड़ से हमारे नुमाइंदे राना इकराम शाहिद की रिपोर्ट में। RPO मुल्तान मोहम्मद सुहेल चौधरी ने थाना ठेंगी की नई इमारत का इफ्तिताह कर दिया है। थाना ठेंगी पहुंचने पर पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने इन्हें सलामी पेश की। RPO मुल्तान मोहम्मद सुहेल चौधरी ने DPO बिहाड़ी मोहम्मद ईसा खान के हमरा फीता काटकर नई इमारत का इफ्तिताह किया। RPO मुल्तान मोहम्मद सुहेल चौधरी और DPO बिहाड़ी मोहम्मद ईसा खान की आमद पर मरकजी अंजुमन ताजरान गड़ा मोड़ के सदर रंगीन खान खटक ने उन्हें गुलदस्ता पेश किया। इस मौका पर तकरीब से खिताब करते हुए RP मुल्तान मोहम्मद सुहेल चौधरी ने कहा कि किसी भी माशरा में अमन व अमान का कायम होना अल्लाह की खास नेमत होती है। इसके अलावा उन्होंने मजीद कहा कि सिविल सोसाइटी और मीडिया के ताउन से पुलिस जुराइम पर मुकम्मल कंट्रोल कर सकती है।
تقریب میں ایم پی اے وہاڑی میاں ثاقب خورشید، مرکزی انجمن تاجران گڑا موڑ کے صدر رنگین خان کھٹک، غفار خان، راؤ نسیم، صدر انجمن تاجران وہاڑی، ارشاد حسین بھٹی، صدر پریس کلب ٹھنگی، راؤ شکیل انجم، افضل حسینی، منظور جٹ، حافظ عزیز الرحمان، حافظ نذیر احمد، میاں اصغر چگتا، میاں محمود آفتاب، رشید حیدر اور پریس کلب رجسٹرڈ گڑا موڑ، پریس کلب مترو، پریس کلب ٹھنگی اور دیگر صحافی برادری سمیت اعلیٰ شخصیات نے شرکت۔ سندھ حکومت کے ترقی کے دعوے، لیکن برعکس گھوٹکی کے مکین آج بھی بنیادی سہولیات سے محروم۔ راستہ نہ ہونے کے باعث نوجوان کا جنازہ پانی سے گزار کر لے جایا گیا، جس کی ویڈیو وائرل ہو گئی۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ حیات پتافی کے قریب مصوبہ کینال پر پل نہ ہونے کی وجہ سے مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ نواحی گاؤں اختیار علی وسیر میں پل کی سہولت میسر نہیں ہے، کئی سالوں سے پریشان ہے، کئی بار تک کہ MNA کو شکایت کر چکے، لیکن ہمارا کوئی سننے والا نہیں ہے۔ انسداد انسانی اسمگلنگ اور انسداد جبری مشقت کمیٹی بہاولپور کا اجلاس ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ہیڈ کوارٹر سمیرا ربانی کی زیر صدارت DC آفس کے کمیٹی روم میں منعقد ہوئی۔ اس میٹنگ میں ڈائریکٹر محکمہ لیبر فاروق ملک، ڈپٹی ڈائریکٹر محکمہ سوشل ویلفیئر محمد عزیر، سماجی تنظیم کے نمائندہ سید کوثر عباس، صابر فرحت، چائلڈ پروٹیکشن بیورو، ہوم ڈپارٹمنٹ، پولیس، پروسیکیوشن، FIA کے افسر اور سول سوسائٹی کے نمائندگان نے شرکت کی۔ اس حوالے سے پیش ہے فضل جاوید خان کی یہ رپورٹ۔ جبری مشقت کمیٹی بہاولپور کا اجلاس ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ہیڈ کوارٹر سمیرا ربانی کی زیر صدارت DC آفس کمیٹی روم میں منعقد ہوا، جس میں ڈائریکٹر محکمہ لیبر فاروق ملک، ڈپٹی ڈائریکٹر محکمہ سوشل ویلفیئر محمد عزیر، سماجی تنظیم کے نمائندہ سید کوثر عباس، فرحت عباس، چائلڈ پروٹیکشن بیورو، ہوم ڈپارٹمنٹ، پولیس، پروسیکیوشن، FIA کے سول سوسائٹی کے نمائندگان نے شرکت کی۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ہیڈ کوارٹر سمیرا ربانی نے متعلقہ افسران کی اصلاحات کار بڑھانے اور ٹریفکنگ قانون کے تحت عوام میں آگاہی بڑھانے کی ضرورت پر زور دیا۔ انہوں نے کہا کہ اس سلسلے میں ٹریننگ سیشن کا انعقاد عمل میں لایا جائے تاکہ انسانی ٹریفکنگ کے ناصور کو معاشرے سے ختم کیا جائے گا۔ اجلاس میں ڈائریکٹر لیبر ویلفیئر بہاولپور ملک فاروق احمد نے اجلاس میں بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ چائلڈ لیبر و انسانی ٹریفکنگ قانون کے تحت 26 کارروائیاں عمل میں لائی جا چکی ہیں، جبکہ محکمہ پولیس کی جانب سے 7 کارروائیاں انسانی ٹریفکنگ قانون کے تحت اندراج کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے FIA کی جانب سے 1 کارروائی عمل میں لائی گئی ہے۔ کیمرہ مین خرم اشتاد کے ساتھ فضل جاوید۔ ڈپٹی کمشنر ظہیر انور جپا نے کہا ہے کہ عید الاضحیٰ کے ایام میں صفائی کے معیار کو برقرار رکھا جائے، مربوط حکمت عملی کے تحت جانوروں کی آلائشوں کے تلفی اور کوڑا کرکٹ درست طریقے سے صاف کرنے کے لیے اقدامات کیا جائے۔ وہ دفتر کے کمیٹی روم میں بہاولپور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کی جانب سے دی گئی بریفنگ میں اظہار خیال کر رہے تھے۔ اس حوالے سے فضل جاوید خان اپنی رپورٹ میں بتائیں گے۔ ڈپٹی کمشنر بہاولپور ظہیر انور نے کہا کہ عید الاضحیٰ کے ایام میں صفائی کے معیار کو برقرار رکھا جائے اور مطلوبہ حکمت عملی کے تحت جانوروں کے علاشوں کی تلفی اور کوڑا کرکٹ درست طریقے سے صاف کرنے کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ وہ دفتر کمیٹی روم میں بہاولپور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کی جانب سے دی گئی بریفنگ میں اظہار خیال کر رہے تھے۔ اس میں چیف ایگزیکٹو آفیسر BWMC محمد نعیم اختر، کمپنی سیکرٹری محمد اعظم خان کانجو، چیف آفیسر محمد عمران اشرف، مینیجر آپریشن کمپنی محمد امتیاز اللہ، اسسٹنٹ مینیجر آپریشن محمد عامر اسماعیل موجود تھے۔ ڈپٹی کمشنر کا صفائی ستھرائی کے حوالے سے عید الاضحیٰ سے قبل شہر بھر میں آگاہی مہم جاری کی جائے کی فراہمی کا میکانزم ترتیب دیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ عید الاضحیٰ کے دوران مویشی منڈیوں میں بھی آگاہی کیمپ کیا جائے، جہاں شہریوں کے لیے ویسٹ بیگز دستیاب ہوں تاکہ وہ جانوروں کی آلائش ماحول درست طریقے سے بہاولپور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے عملے کے حوالے کریں۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ BWMC صفائی ستھرائی کے کاموں کے لیے مزید متحرک انداز میں خدمات سرانجام جائیں۔ انہوں نے کہا کہ مونسون کے حوالے سے کمپنی مینجمنٹ کو الرٹ رہنے اور بارشوں کے دوران نکاس آب میں رکاوٹ بننے والے کوڑا کرکٹ کی بر وقت اٹھانے کی ہدایت کی۔ ڈپٹی کمشنر نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ 5 جون کو ماحولیات کے عالمی دن کی مناسبت سے اسکولوں کے بچوں کے ساتھ مل کر آگاہی پروگرام منعقد کیے جائیں۔ اس موقع چیف ایگزیکٹو آفیسر BWMC محمد نعیم اختر نے عید الاضحیٰ کے دوران تیاریوں کے حوالے سے بریفنگ دی۔ انہوں نے بتایا کہ کمپنی عید الاضحیٰ کی آمد کے پیش نظر تمام ضروری پروگرام مکمل کر لی گئی ہے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ شہر بھر میں عید کیمپس قائم کیے جائیں گے جہاں شہریوں کی سہولت کے لیے ویسٹ بیگ دستیاب ہوں گے۔ CEO بہاولپور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی نے بتایا کہ عید الاضحیٰ کے موقع جانوروں کی باقیات کو بر وقت منتقلی کے لیے آپریشن فلائٹ کی دیکھ بھال ضروری مرمت بھوانہ میں مہنگائی کا جن بے قابو، ہر چیز غریب کی پہنچ سے دور، جبکہ گراں فروش اور ناجائز منافع خوروں نے پر پھیلا لی ہے۔ چینی، آٹا، گھی، دالیں، گوشت، چکن، مچھلی اور اشیاء خورد و نوش، پھل، سبزی، سبز مسالہ جات کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ ہو گیا، شہری پریشان۔ مزید جانتے ہیں ملک جعفر علی کی رپورٹ میں۔
दोनों में महंगाई का जिन बेकाबू है, हर चीज़ गरीब की पहुंच से दूर हो चुकी है, जबकि गिरां फरोश और नाजायज मुनाफाखोरों ने पर फैला लिए हैं। चीनी, आटा, घी, दालें, गोश्त, चिकन, मछली और अशियाए खुर्दनोश, फल, सब्जी, सब्ज मसाला जात की कीमतों में बेतहाशा इजाफा होने से शहरों की चीखें आसमान को बुलंदियों को छूने लगी हैं, जबकि गिरां फरोश नाजायज मुनाफाखोर फ़ायदा उठा रहे हैं। चीनी और घी गरीब की पहुँच से बिल्कुल दूर हो गया, जबकि गोश्त 800 रुपये, चिकन 800 रुपये, सेब 400 रुपये, स्ट्रॉबेरी 250 रुपये फी किलो तक फरोख्त हो रहे हैं, जबकि केला 300 रुपये दर्जन, प्याज 200 रुपये किलो, अदरक 700 रुपये किलो, लहसुन 500 रुपये किलो तक फरोख्त हो रहा है। शहरियों का हुकूमत वक्त से मुतालबा है कि बढ़ती हुई महंगाई को कंट्रोल करें ताकि हम अपने बच्चों को SP इन्वेस्टिगेशन अमीर नवाज खान के ज़ेर सदारत थाना मेंगोरा, सर्कल सैदो शरीफ, सर्कल मेंगोरा और सर्कल कबल के DSP और SHOs के इजलास का इनेकाद हुआ। इजलास में मौजूदा हालात के पेश नज़र तफसीली रोशनी डाली गई। इजलास से खिताब करते हुए SP इन्वेस्टिगेशन ने कहा कि मौजूदा हालात के पेश नज़र अपनी खिदमात को आसान तरीके से अपनाते हुए अमन व अमान को बरकरार रखा जाए ताकि आवाम के दिलों में पुलिस के लिए एतमाद बहाल हो, जिससे पुलिस का मोराल बुलंद होगा। अपर सवात मदीन बशगराम में हालिया सैलाब ने बड़े पैमाने पर तबाही की। अब बहाली के काम में हुकूमती इदारों के साथ साथ WMO हुजरा ऑर्गेनाइजेशन ने बहाली का काम शुरू कर दिया, जिस पर मुकामी लोगों ने खुशी का इजहार किया। मजीद इस बारे में ब्यूरो चीफ अपर सवात अमजद खान शाहपुरी की ये रिपोर्ट मुलाहिजा कीजिए। अपर सवात में बदतरीन सैलाब के बाद हुकूमती इदारों के साथ साथ WFO हुजरा ऑर्गेनाइजेशन की निगरानी में तबाह होने वाले रास्तों, पुलों और मकानों के हिफाजती पुश्तों पर काम शुरू किया गया है, जिस पर मुकामी लोगों ने खिराजी तहसीन पेश किया है। चेयरमैन विलेज कौंसिल मोहम्मद सलीम खान ने इस मौके पर कहा कि मदेन बशीग्राम शंकू में बड़े पैमाने पर सैलाब ने तबाही की थी। अब बहाली के काम में WFO हुजरा ऑर्गेनाइजेशन का किरदार काबिल सताइश है। मोहम्मद सलीम मैं विलेज कौंसिल शंकू के चेयरमैन हूँ। यूनियन कौंसिल बशीग्राम की आवाम की तरफ से और अपनी तरफ से हुजरा ऑर्गेनाइजेशन और वर्ल्ड फूड वाला का बेहद मशकूर हूँ। उन्होंने गुज़श्ता 2 महीनों से हमारे इलाकों में बहुत ज़्यादा प्रोटेक्शन वाल, वाटर चैनल वगैरह की सूरत में हमारे इलाके को बनाया और बच्चों को स्कूल के आपने सामने नदी से इस साइड पे रास्ते को बंद था, इस वजह से लोगों को स्कूल के लिए दुश्वार था। इलाके के लोगों को बहुत ज़्यादा तकलीफ था, कई माले सैलाब की जद में थी। इन हुई की वजह से हमारे इलाके को महफूज और सहूलत मिली। इसी आपके चैनल के तवाज़ुन से वर्ल्ड फूड और WFP की वाकदारों से ये अपील करते हैं कि उन्होंने वो और डोनर को भी हमारी तरफ मायने करे, क्योंकि बशीग्राम यूनियन कौंसिल बशीग्राम एक पहाड़ी इलाका है और सैलाब ज़दा इलाका है। मेरा नाम नवाज़ खान है। मैं उजरे के साथ एज आ सोशल ऑर्गेनाइज़र काम कर रहा हूँ। यहाँ पे हमें जो प्रोजेक्ट अभी मिली है रिसेंटली, ये FFA प्रोजेक्ट है, WFP डोनर है हमारे। तो FFA का मतलब ये है कि जो इन लोगों के जो एसेट्स है उनको हमने कैसे मतलब प्रोटेक्ट करना है, बाकी उनकी जो लाइफ है उनको कैसे हमने प्रोटेक्ट करना है। तो इसी हवाले से हमने यहाँ पे काम कर रहे हैं। तो मुख्तलिफ आप लोगों ने देखी होगी, हमने वुडन ब्रिज बनाई है, सस्पेंशन ब्रिज बनाई है, रोड्स बनाई है, प्रोटेक्शन वॉल बनाई है, ताकि इन लोगों और रुकाड़ा के नवाही इलाके चक अहमद यार राजबा बटक में शगाफ पड़ने से मुकामी काश्तकारों की सैकड़ों एकड़ पर खड़ी तैयार फसल तबाह हो गई। तैयार फसल होने से किसानों का लाखों रुपए मालियत का नुकसान। किसानों ने महकमा अनहार के मुलाजमीन को लापरवाही और गफलत का जिम्मेदार करार दे दिया। इतला देने के बावजूद अभी तक महकमा अनहार का कोई भी अमला मौके पर ना पहुंच सका। किसान अपनी मदद आप के तहत शगाफ पर पुर करने में मसरूफ। किसानों ने डिप्टी कमिश्नर ओकाड़ा से नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद अपडेट से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज़।